बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पीडीएम की हुकूमत ने जब अदम एतमाद के नतीजे के अंदर इमरान अहमद खान नियाजी साहब को फारग किया तो इस फरागत के बाद जनाब शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बने और कबीना के अंदर पीपल्स पार्टी को बाकायदा हिस्सा मिला और उन्होंने इक़्तिदार 8 फरवरी के इलेक्शन तक इंजॉय किया, जो तकरीबन 15-16 महीने का इक़्तिदार बना। उसके बाद जनाब शहबाज शरीफ साहब जो थे वो इलेक्शन में गए। इस दौरान जब आपने मुल्क को डिफॉल्ट से बचाना था तो उस डिफॉल्ट में से बचाने के नतीजे के अंदर इस मुल्क के अंदर महंगाई का सैलाब आना। हम उस वक्त भी ये बात कर रहे थे, ये महंगाई का सैलाब जो था, चीजों की कीमतों में इजाफा होना था, आम बंदे की जिंदगी अजीरन होना थी, ये बात तय। इकोनॉमिक्स का कोई तालिब इल्म जिसने 12वीं क्लास तक मईशत पढ़ी हुई है और उसको भी ये पता था कि अब जो बदअमालियां जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब फरमा गए हैं उसके बाद हमारे साथ ये होना ही हो। 217 रुपए का लीटर लेकर तेल और आप बेचते रहे 150 रुपए लीटर के ऊपर। 67 रुपए फी लीटर जो है वो सरकार के खजाने से या सरकार के खाते से हर तेल इस्तेमाल करने वाले को नाजायज जाता रहा। तो वो 60 रुपया किसी ने तो अदा करना है ना, आज नहीं तो कल करना है, कल नहीं तो परसों करना है। अब जब वो आप उसकी असल कीमत 217 रुपए लगाएं और उसके ऊपर 60 रुपया और ऐड करें तो वही कीमत है। आज ऑयल पेट्रोल की कीमत वही है, ठीक है। मेरे व्लॉग इस अमर के गवाह हैं। हमने उस वक्त कैलकुलेट करके कहा था कि यार पेट्रोल की कीमत 217 रुपए होनी चाहिए, ये फर्क कौन अदा करे? हुकूमत पाकिस्तान पैसे ही कोई नहीं है इन्हें, ठीक है। तो अब जनाब वो वाली कीमत अदा करना पड़ गई। खाते उथल पुथल हो गए, मालियाती खाते जो है वो उथल पुथल हो गए, ठीक है। हुकूमत बड़ा डेलिकेट बैलेंस लेके चल रही होती है, वो बैलेंस डिस्टर्ब हो गया। नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि डॉलर फिसलना शुरू हुआ और फिसलते फिसलते 350 रुपए फी डॉलर अमेरिकी डॉलर की आवाज लग गई। लेकिन उसको बचाना था, बचाने के लिए फिर चीजों की कीमतें, तो जब डॉलर फिसला तो ऑटोमेटिकली बढ़नी थी। तो वो 217 रुपए बेचने की बजाय जो हमने 150 रुपए लीटर बेचा था, अब उसकी कसर यूं निकली कि अब लोगों को 250 रुपए लीटर तेल खरीदना पड़ रहा है। मेरी जाती राय एक मईशत के तालिब इल्म के तौर पे अगर आप पूछे तो ये अभी भी सस्ता है। ये इसकी प्राइस जो है ये 325 रुपए होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन वो वाला फिर हुकूमत अपने ऊपर ले लेती है कि हम इसको यहां से ऐसे मैनेज कर लेते हैं, सब्सिडी दे देते हैं, ये कर देते हैं, वो कर देते हैं। खैर मैं अर्ज कर रहा था, हुकूमत ने उसके ऊपर सिर ढा दिया अपना जनाब शहबाज शरीफ साहब। महंगाई हुई बहुत ज्यादा, नहीं होनी चाहिए। महंगाई के नतीजे के अंदर रोटी तक महंगी, लोगों ने गालियां दी, बददुआएं दी और शहबाज शरीफ साहब उन गालियों का और उन बददुआओं का मरकज रहे, टारगेट रहे उसका। अब जबकि उस मईशत की बहाली के बहाल नहीं हुई, अभी बहाली के इम्कानात आ रहे हैं, चीजों की कीमतें वापस नहीं जाएंगी, लोगों की आमदन में इजाफा होगा। और लोगों की आमदन में कब इजाफा होता है? जब मईशत का पहिया घूमता है, और मईशत का पहिया घूमने के इम्कानात पैदा हो रहे हैं। बाहर से हमें कोई 100 अरब डॉलर उठा के दे दे और हम अपनी मईशत को इस काबिल ना करें, ठीक है ना, हम अपनी मईशत को इस काबिल ना बना सकें कि वो उन पैसों को अपने ऊपर घुमा सके, तो क्या होगा? पैसा निकल के दुबई चला जाएगा, पैसा निकल के किसी और मुल्क में चला जाएगा, फ्लाई कर जाएगा पैसा, क्योंकि मईशत उसको संभाल ही नहीं पा रही। बाहर जिगी जा रहा है, वो बाहर कहीं पे भी जाके गिर सकता है। अमेरिका मुंतकिल हो जाएगा, लोग अपने घर बेच के महंगे कनाडा में जायदादें बना लेंगे। तो बनाते हैं लोग, इस वक्त भी पाकिस्तान की मईशत से पैसा निकलता है और निकल के जाके दुबई के अंदर रियल स्टेट में लैंड कर जाता है। वहां पे लोग बड़े बड़े फ्लैट और घर खरीद रहे हैं, और किससे? जो बैंक से पैसा पकड़ा है। किस काम के लिए? कारोबार के लिए। 10 करोड़ रुपया बैंक से ओडी पकड़ी है और जाके दुबई के अंदर जनाब मासूफ जो है वो फ्लैट या विला या शोरूम बुक कर रहे हैं। अल्लाह अल्लाह खैर सला, बाकी किसने कारोबार से निकाल के देते रहेंगे। यार एक बार भी जायदाद होनी चाहिए। लिहाजा आपको अपनी मईशत को एनेबल करना होता है ताकि वो पैसा यहीं पे खर्च हो
یہیں پہ گھومیں. اس کے لیے بہرحال ہمارا سیٹ کچھ کرنے کو تیار نہیں. اگر میں آپ کو یاد دلاؤں کہ یہ نواز شریف صاحب کے دور کے اندر جو ہم نے بجلی کے کارخانے لگائے تھے چائنا کو کہہ کے، یہ کیوں لگائے؟ میاں منشا پاور پروجیکٹ لگانے کو تیار نہیں تھا. نواز شریف چل کے گئے تھے ان کے پاس کہ یار وہ 1-2 پاور پروجیکٹ لگا دو. یہ 2013 کی بات ہے جب وہ پرائم منسٹر بنے، اور فؤاد حسن فؤاد صاحب اس کے راوی ہیں. منتیں کی تھیں ان کی کہ یار نواز شریف نے کہ یار کوئی پاور پروجیکٹ لگا دیں. انہوں نے نہیں لگائے تو نواز شریف جو تھے وہ چائنیز کو اس میں لے کے آئے. تو نتیجہ کیا نکلا؟ باہر سے انویسٹر آ گئے، پھر پڑ گئے پڑتھو کہ اگر یہ چینی آ گئے یہاں پہ تو پھر کیا ہوگا. تو پھر ان سب نے مل کے عمران خان کو فنانس کیا تاکہ وہ آ کے چینوں کی آمد روکے، اور عمران خان صاحب نے چینوں کی آمد روک دی، اور ہمارا ملک جو تھا اس کی معیشت وہیں پہ وہیں رہ گئی، کیونکہ اوپن ایئر میں تیرنے سے ان سیٹھوں کو ڈر لگتا. اب امکانات پیدا ہوئے. سعودی عرب جو ہے وہ آہستہ آہستہ اس معیشت کے اندر پیسے ڈالے گا، یا ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی. انڈائریکٹلی کیا ہے کہ وہ انڈیا کے اندر سے جو لاکھوں لوگ منگوا رہے ہیں ہر سال کام کرنے کے لیے، اپنے ملک میں کام کرنے کے لیے، وہ ان لاکھوں میں سے کمی کر کے کچھ لاکھ ہمارے ہاں اضافہ کر دیں. وہ لوگ وہاں پہ جائیں گے، کمائیں گے، پاکستان واپس پیسہ بھیجیں گے، معیشت میں پیسہ آئے گا، گھومے گا. ایک مزدور جائے گا، وہ وہاں سے مہینے کے 50,000 روپیہ یا 60,000 روپیہ یا ₹1,00,000 اپنی فیملی کا خرچہ بھیجتا ہے اگر یہاں پہ، تو یہ پیسہ آ کے اس کا خاندان کھانے کے اوپر خرچ کرے گا، اسکول کے اوپر خرچ کرے گا، سفر کے اوپر خرچ کرے گا. تو اس معیشت میں سرمایہ گھومے گا. تو جب سرمایہ گھومے گا تو نیا ویلتھ جنریٹ ہوگا، تو معیشت کا سائز بڑا ہوگا، اور جب معیشت کا سائز بڑا ہوگا تو سب کا حصہ اس میں بڑھ جائے گا. پھر آپ کو 30 روپے کی روٹی مہنگی نہیں لگے گی، کیونکہ آپ کی انکم زیادہ ہوگی. میں سادہ معیشت کو بڑے سادہ انداز میں وضاحت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. لیکن اس قیمتیں بڑھنے کے نتیجے کے اندر جو گالیاں پڑنی تھیں، جو بددعائیں ملنی تھیں، وہ شہباز شریف صاحب کو ملی. لیکن داد دیجئے آپ اس شخص کو، ڈٹا رہا. میں تھوڑا سا ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کے مائنڈ سیٹ سے، ان کی مینٹیلٹی سے چونکہ آگاہ ہوں، آپ اس بات پہ حیران نہ ہوئیے گا کہ بعض دفعہ ان فیصلہ سازیوں کے اندر شہباز شریف اکیلا رہ جاتا تھا، اس کی اپنی ٹیم دوڑ لگا جاتی تھی، پھر وہ بھائی جان کے پاس جاتا تھا. ٹھیک ہے، شہباز شریف صاحب نے بہت سارے ایسے فیصلے لیے ہیں جن میں وہ اکیلے رہ گئے. ان کے ترجمان، ان کے وزراء سارے کے سارے پتلی گلی سے نکل جاتے تھے، اور اس کی سب سے بڑی مثال ہے کہ ان کا کوئی وزیر ان کے معاشی اقدامات کو میڈیا پہ آ کے ڈیفینڈ کرنے کو تیار نہیں تھا. لیکن میں اس شخص کی حالت کے اوپر نہ رشک کر سکتا ہوں کہ اس کا ایمان تھا، اس کو یقین تھا، تیقن تھا کہ میں کر لوں گا. اور ہم معیشت کو کے سانڈ کو اگر سینگوں سے نہ بھی پکڑ سکیں، ٹھیک ہے، لیکن ہم کوئی ایسا رستہ ضرور نکال لیں گے. رستہ نکلا ہے نا سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ، رستہ ہے گا جی پاکستان کی معیشت کی بحالی. اس سے پہلے ہم نے تھوڑا سا آذربائیجان کے ساتھ بھی پیار محبت بڑھا لیا تھا، ایران کے ساتھ پیار محبت میں اضافہ کیا. یہ تینوں ملکوں کی معیشتیں جو ہیں وہ اتنا جو کچھ ڈش آؤٹ کرتی ہیں، لوگوں کو دیتی ہیں، اس میں سے اگر وہ صرف 10% سے زیادہ ہو جائے گا، 5% بھی اس سال اگر پاکستان کے لیے ڈائیورٹ کر دیتے ہیں، پاکستان کی معیشت کھڑی ہو جائے گی. اب اگر اس شخص نے پچھلے 2.5 سال کے اندر یہ گالیاں کھائی ہیں، اب اگر اسے ٹرمپ بلا کے مل رہا ہے، اسے صدر ہی جو ہے وہ گلے لگا رہا ہے، اسے اقوام متحدہ کا جنرل سیکرٹری جو ہے وہ آ کے ملتا ہے، اس سے بل گیٹ ملتا ہے، اس سے دنیا کے جتنے بھی قابل ذکر رہنما ہیں وہ اس سے مل کے اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور وہ ہر ایک کے ساتھ جو ہے وہ میرا مطلب ہے گفتگو کرتا ہے دوستوں کی طرح، بھائیوں کی طرح، بڑوں کی طرح، چھوٹوں کی طرح. یہ جو عزت اس کو ملی ہے یہ بھائی جان اسی کا حق ہے. جو شخص بھاگ گیا تھا اس کو اکیلے چھوڑ کے، اب اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ کہے کہ جناب اس عزت میں ہمارا بھی حصہ ہے. یہ عزت صرف شہباز شریف کی عزت ہے، یہ عزت میرے پاکستان کی عزت، یہ عزت افواج پاکستان کی عزت. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.